بول لے لو بولو یا وارث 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 يا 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 رحمت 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 يا سراج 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 يا سراج
یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج یا یا سراج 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 اللہ سراج ابھی یہی رکھو دسترخوان پہ فرید دسترخوان پہ رکھو ہاں رکھو وہ گول والی نہیں ہے چوکر والی فرید بھائی وہ ہار پیس کرنے کے لیے پھیلا کے رکھو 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 بسم اللہ تھوڑا اندر ہو جائے الرحمن علم القرآن خلق الإنسان معه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان Hello.
يسبح له ما في السماوات والأرض
وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا تدا ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانسب وإلى ربك فارغب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز. السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر وَنَعُوذُ بِاللَّهِ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترهن الجحيم ثم لترعنها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أرسل إليك وما أرسل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو
العالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الضاق والألم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الحدى طه في الفرى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه فالبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه فالمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب كعبة حسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ الأولى بكماله تشفى الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وصحابه وسلموا تسليما سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
شجرائے پاک ہونے جا رہا ہے جو لوگ بیٹھے ہو سبھی لوگ کھڑے ہو رہے ہیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم إلهي تجھکو اپنی ذات پر انوار کا صدقہ نبی و مرسلین پیغمبر و انصار کا صدقہ الہی فخر عالم احمد مختار کا صدقہ الہی جان پاک حیدر کرار کا صدقہ ریاض فاطمہ حضرت حسن جان رسول اللہ حسین موسیٰ معروف شاہ تار کا صدقہ رواں سری سختی جنید شکلی و بلخی شہ عبدالعزیز و واحد دین دار کا صدقہ ناپو سے بو الفرام بو الحسن ہم بو سید الدین بیوز غوث اعظم سید ابرار کا صدقہ الہی سید عبدالرزاق محی الدین صالح کا الہی سید احمد سرور و سردار کا صدقہ شہ سید علی و شیخ موسیٰ عارف دورہ شہ سید حسن ہر باقس وام خار کا صدقہ بغان شیخ بو الافات وام شیخ باولی دم سید محمد اور جلال دار کا صدقہ فرید و شاہ و بیکر شاہ ابراہیم ملتانی وحید اصل ابراہیم بیکر دار کا صدقہ امام الہند اور شاہ حسین و سید شاہ عنایت شاہ عبدالصمد سر الخیار کا صدقہ جلال سید رزاق اسماعیل شاکر کا جمال شاہ نجات اللہ علم بردار کا صدقہ جناب حاجی خادم علی محبوب سبحانی سیوات اس علی مستمن اس رار کا صدقہ تصدق سید ابراہیم و آل پاک وارث کا شہ سید علی احمد نکو کردار کا صدقہ وسیع وارث عالم مہتاب و عظمت شاہ کے صدقے عطا ہو سرکار نعم اللہ شاہ کو یا رب احمد مختار کا صدقہ ابن حیدر اور وارث آقی عزائی نعم اللہ شاہ کے صدقے عطا ہو سرکار سید رحمت علی شاہ کو یا رب سرور و سردار کا صدقہ در احمد کی بتائی ہوئی نعمت اللہ شاہ اور وارث پاک کے صدقے عطا ہو سرکار سید سراج علی شاہ کو یا رب پنجتن پاک کا صدقہ
جن کے دو پھول پیار
Bye.
نسبت لا ہو سلام مصطفیٰ جان رحمت لا ہو سلام شمع بزم ہدایت لا ہو سلام کی تجھ کو حیدر کے در کی گدائی ملی تجھ کو معراج وہ بادشاہی ملی مصطفیٰ مل گئے اور خدائی ملی مصطفیٰ مل کس نے دیکھا نہیں تیرا برے کرم کس پہ برسا نہیں کس جگہ اور کہاں تیرا قبضہ نہیں ایک میرا ہی رحمت پہ دل میں رحمت علی
Oh,
اے ملکہ اے بادشاہ سار سازا بندہ نوازا اے مالک مولا جو بھی آتے کریمہ کی تلاوت تیرے کرم اور تیرے امانت شاہ بابا گمنام شاہ بابا عظمت شاہ بابا انگارہ شاہ بابا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ انتظام پیش ہے اللہ تعالیٰ تو اسے مقبول فرما لے اے اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے بالخصوص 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 نذرانہ محبت بابا حضور سرکار نعمت اللہ شاہ فارسی اور سرکار محمود شاہ فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ انتظام پیش ہے اللہ تعالیٰ تو اسے مقبول فرما لے اے اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے بالخصوص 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 نذرانہ محبت بابا حضور سرکار نعمت اللہ شاہ فارسی اور سرکار محمود شاہ فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ انتظام پیش ہے اللہ تعالیٰ تو اسے مقبول فرما لے اے اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے بالخصوص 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 نذرانہ محبت بابا حضور سرکار نعمت اللہ شاہ فارسی اور سرکار محمود شاہ فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ انتظام پیش ہے اللہ تعالیٰ تو اسے مقبول فرما لے اے اللہ بالخصوص دادی جان سیدہ قافیہ بی بی قادر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ انتظام پیش ہے اللہ تعالیٰ تو اسے مقبول فرما لے اے اللہ چاند شاہ اور گلاب شاہ کے روحِ پاک کو پیش ہے اللہ تعالیٰ تو اسے مقبول فرما لے اے اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے بالخصوص نذرانہ محبت سرکار سید مولا رحمت علی شاہ اور سرکار سید مولا معراج علی شاہ کی بارگاہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ انتظام پیش ہے اللہ تعالیٰ تو اسے مقبول فرما لے اے اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے بالخصوص نذرانہ محبت امام سرکار سید مولا سراج علی شاہ کی بارگاہ انتظام پیش ہے اللہ تعالیٰ تو اسے مقبول فرما لے اے اللہ بالخصوص دادا قاضی محمد حق وارثی کے روح پاک پیش ہے اللہ تعالیٰ تو اسے مقبول فرما لے اے اللہ تمام مومن مومنات
مسلمات تمام مسلم مسلمات کے روح پاک کو پیش یا اللہ تعالیٰ تو اسے مقبول فرما لے. اے اللہ ہم سب کے آب و اجداد کے روح پاک کو پیش یا اللہ تعالیٰ تو اسے مقبول فرما لے. اے اللہ ہم تیرے گنہگار سیاہ کار بدکار بندے تیری بارگاہ میں تجھ سے تیرے کرم کی بھیک چاہتے ہیں پالنے والے, تو ہم سب کی جھولیوں کو اپنی رحمت سے بھر دے. اے اللہ ہم سب نے عملاً صحباً قصداً جو غلطی جو خطا جو گناہ کیا اللہ تعالیٰ تو اسے معاف عطا فرما دے اور ہم سب کو گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ ہمارے زندوں پر تو اپنا رحم فرما دے اور ہمارے مردوں کی تو مغفرت فرما دے. اے اللہ ہم میں سے جو بیمار ہیں تو انہیں شفا عطا فرما دے اور جو لوگ پریشان حال ہو تو ان کے پریشانیوں کو دور فرما دے. اے اللہ جن کے کاروباروں میں خیر و برکت نہیں ہے یا اللہ تعالیٰ ان کے کاروباروں میں خیر و برکت عطا فرما دے. اے اللہ جو بے اولاد ہیں تو انہیں صاحب اولاد بنا دے اور جن کی اولادیں نہ فلک آوارہ ہیں تو انہیں صحیح راہ راست پلا دے. اے اللہ ہم سب کو ایک بنا دے. اے اللہ ہم سب کو نیک بنا دے. اے اللہ ہمارے سینوں کو مدینہ بنا دے, اپنے محبوب کی چاہت کا خزینہ بنا دے. اے اللہ جو بھائی بہن شادیوں کے انتظار میں ہیں تو ان کے گھر ان کے نیک رشتے بھجوا دے اور جو لوگ نوکریوں کے انتظار میں ہیں تو انہیں نیک نوکری عطا فرما دے. اے اللہ جو مسافرت کے عالم میں اپنے گھروں سے دور ہیں تو ان کو ان کی منزل عطا فرما دے اور جو لوگ بے گناہ جیلوں میں بند ہیں تو ان کی غیب سے رہائی عطا فرما دے. اے اللہ ہم سب کو اپنے والدین کی فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ ہم سب کو ہمارے مرشد کی فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ ہم سب کو ہمارے مرشد کے دکھائے اور بتائے راستے پر چلنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ جو لوگ حاضر ہوئے ہیں اور جو لوگ کسی وجہ سے حاضر نہیں ہو پائے ہیں یا اللہ تعالیٰ ان کے بھی سب کے دلوں کی جائز تمناؤں کو اپنی بارگاہ میں مقبول فرما لے. اے اللہ تمام امت محمدیہ کو تو ہر آفت ہر بلا ہر پریشانی رزق کی تنگی اور حاکم کی بدنگاہی سے محفوظ فرما لے. اور اللہ تبارک تعالی فی شان حبیب الکریم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم الصلاة والسلام علیك یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سبحان ربی رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جب دمِ واسع ہو یا اللہ لبہ لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یا وارث یا وارث یا وارث یا رحمت یا رحمت یا رحمت یا سراج یا سراج یا سراج یا سراج اللہ سراج. Thank you.
ابھی بیٹھیں گے تو رات میں ابھی بیٹھیں گے رات میں بس السلام علیکم آئے ہوئے جتنے بھی مہمان ہیں دوستوں ہمارے بات کو غور سن رہے ہیں کہ کھانے کے انتظام میں سب لوگ کھانا کھائے اور ہم ابھی جا رہے ہیں کچھ دیر بعد ان شاء اللہ ہم پھر آئیں گے بیٹھیں گے پھر محفل کا آغاز ہوگا ان شاء اللہ اور ہم بھی سنیں گے تم لوگ بھی سنیں گے کوئی بھی جنات اور کوئی بھی انسان میرے بات پر غور کرے کہ میرے سرکار کی محفل ہے اور خاموشی سے باادب ہو کے بیٹھ کے محفل سنیں عدالت حاضری کاروائی میں جب جلدی میں عدالت میں بیٹھوں گا سب میں کروں گا یہ عدالت کا ٹائم نہیں ہے یہ میری محفل کا ٹائم ہے اور باادب ہو کے جنات اور باادب ہو کے انسان کی محفل سنے اور خراب ہوتا ہے جب ہم گدی میں بیٹھے تو پھر جو فیصلہ ہوگا وہ میں کروں گا لیکن ابھی بادشاہ ہو کے بیٹھ کے محفوظ سنا اور ابھی میں چاہتا دے رہا ہوں کہ سب لوگ کھانا ہے سبھی لوگ جتنے لوگ میرے مہمان ہیں سب کر کے کھا رہے ہیں اور ہمیں اور تم لوگ میرے ساتھ محفل سنا ٹھیک السلام علیکم جو ہار بھی پیش کرنا چاہتے ہیں محفل ہونے دو شروعات گیارہ کلو جی ہار اپنے یا سراج
حق سراج حق سراج حق سراج حق سراج